تل میں مقام اسکول کا افتتاح کر دیا گیا. افتتاحی تقریب کے مہمان خصوصی پیپلز پارٹی کے ایم پی اے ڈاکٹر سہراب سرکی تھے, ان کے ہمراہ دیگر شخصیات بھی موجود تھیں. تل کے حلقہ پی ایس ٹو میں منتخب پیپلز پارٹی کے ایم پی اے ڈاکٹر سہراب خان سرکی نے اسکول کا افتتاح کیا. اس موقع پر مقامی ایم پی اے نے کہا کہ میرے حلقے میں 70 اسکولز کا مرمتی کام جاری ہے جو جلد مکمل کر لیا جائے گا. رخ کریں گے چار صدا کا. چار صدا کے نواحی